میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ احتساب بل اسمبلی سے پارلیمانی کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون احتسابی ادارے کا سربراہ سپریم کورٹ کے حاضر سروس جج کو مقرر کرنا چاہتی ہے، لیکن دیگر سیاسی جماعتیں اس کی مخالف ہیں۔ قمر زمان کائرہ نے کہا کہ آر جی ایس ٹی کے نفاذ سے ملکی معیشت ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتی ہے، لیکن بعض جماعتیں سیاست چمکا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ پر بہت جلد قابو پا لیا جائے گا۔ پنجاب کے